اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، خاتم النبیین بالقاسم مصطفی محمد اللہ وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لو أن الرياض أقلام والبحر مداد والجن حساب والإنس كتاب ما أحصوا فضائل علي بن أبي طالب. پروردگار عالم کا لاکھ لاکھ شکر ہے، پروردگار عالم نے توفیق دی آج کے اس یوم سعید، ولادت باسعادت امیر المؤمنین و جناب امیر کبیر سید ہمدانی کے موقع پر توفیق دے بند حقیر کو کہ چند دقائق آپ کے سامنے فضائل علی ابن ابی طالب و علی ثانی بیان کروں. بند حقیر، آج انشاءاللہ جناب امیر کبیر سید الحمدانی کی نگاہ میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے کا رتبہ و منزلت بیان کروں گا. تو قبل از ان کے ہم جناب علی ابن ابی طالب علی علیہ السلام کا رتبہ و منزلت بیان کریں، میں یہاں بہتر سمجھتا ہوں کہ جس شخص امیر کبیر سید الحمدانی کے بارے میں بھی تھوڑا سا تعارف کرتا چلوں کہ یہ امیر کبیر سید الحمدانی علی ثانی کون ہیں، تو اگر تمام لوگ جانتے ہیں کہ جناب امیر کبیر سید علی ہمدانی ہمدان میں پیدا ہوئے اور جناب محمود مزدقانی کی شاگردی میں، ان کی طریقت میں وہ ان کے شاگرد رہے، آپ کا نام اور القابات بھی ہم تمام لوگ جانتے ہیں کہ امیر کبیر سید علی ہمدانی علی ثانی شاہ ہمدان کے نام سے تمام لوگ کیا ہے بخوبی جانتے ہیں، واقف ہیں. جناب امیر کبیر سید الحمدانی نے پوری دنیا کا 3 مرتبہ انہوں نے کیا کیا ہے سفر کیا ہے، جن میں جناب امیر کبیر سید الحمدانی نے اس مذہب اور اس دین اسلام کے لیے بہت ساری انہوں نے قربانیاں دی ہیں جناب امیر کبیر سید الحمدانی نے. اگر ہم آج اگر ایک علمی نگاہ سے، ایک تحقیقی نگاہ سے اگر دیکھیں تو جناب امیر کبیر سید الحمدانی نے اس دین اسلام کو بچانے کے لیے، اس دین اسلام کو آگے پھیلانے کے لیے جناب امیر کبیر سید علی حمدانی نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. آپ علمی لحاظ سے لے لیں، ٹھیک ہے، آپ مثلا ثقافتی لحاظ سے دیکھیں، آپ فرہنگی لحاظ سے دیکھیں، جناب امیر کبیر سید الحمدانی نے ہر فیلڈ میں کام کیا. علمی سطح میں جناب امیر کبیر سید الحمدانی نے تقریباً 170 سے زیادہ کتب اور رسائل لکھے ہیں. آپ تمام لوگوں کے سامنے موجود بھی ہے جناب امیر کبیر سید الحمدانی کے لکھے ہوئے کتب اور رسائل، بعض کتاب بہت ہی بہترین اور اس میں مثلا تمام علوم کا مجموعہ بھی پایا جاتا ہے، علم فقہ ہو، علم اصول ہو، علم کلام ہو، ٹھیک ہے، علم عرفان و تصوف ہو، علم اعتقاد ہو، امیر کبیر سید الحمدانی نے تمام ان چیزوں کو کیا کیا بیان کیا ہے. آپ اگر جناب امیر کبیر سید الحمدانی کے مثلا فرہنگی اور ثقافتی اگر کام دیکھیں گے تو جناب امیر کبیر سید الحمدانی نے پوری دنیا میں، دیکھیں آپ کشمیر کا ہی
کشمیر کی ہی بات لے لیں کہ جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی نے جب کشمیر میں آئے تو میں نے تحقیق کی، دیکھا کہ وہاں پر یہی ملتا ہے کہ شاہ ہمدان جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی کو کشمیر سے دیا گیا یہ لقب ہمدان کے شاہ. اور جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی نے مثلا کسب و معاش کے لیے، لوگوں کے لیے جس طرح کے بھی ذرائع وہاں پر ضرورت تھے اس وقت کے لیے، جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی نے تمام وہ کام کیے کہ کوئی بھی غریب اور فقیر نہ رہے. آپ دیکھیں تاریخ میں، خاص طور سے کشمیر کی تاریخ میں یہی ملتا ہے کہ یہی جو اوراد فتحہ ہے، جب کشمیر میں قحط سالی ہوئی، بارش نہیں ہوا، تو اسی اوراد فتحیہ کے ذریعے امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی نے یہ دی کہا اس کا ورد اور ذکر کرو، کشمیر کے اندر سے کیا ہوگی، قحط سالی اور یہ جو ہمارے درمیان مشکلاتیں ختم ہو جائیں گی اور برطرف ہو جائیں گی. آپ معنوی لحاظ سے دیکھیں جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی نے، یا مثلا بلتستان کے اندر دیکھیں ثقافتی فرہنگی لحاظ سے، مسجد چکچند پاکستان کے اندر، مسجد چکچند ہو، میں نے پچھلے والے دروس میں بھی آپ لوگوں کو بتایا، یا مثلا مسجد امبوڈک لے لیں، ٹھیک ہے، یہ تمام جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی کی بنائی ہوئی مساجد اور خانقاہ ہیں. اور جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی کے اگر معنوی اثرات کو دیکھیں گے، جب شاہ ہمدان امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی یہ قافلہ لے کر جب بلتستان پہنچتے ہیں کہ دین اسلام کو ترویج دیں، آج پوری دنیا کے اندر جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی ایک محسن انقلاب، ایک دن اسلام کے چاہنے والے تمام لوگوں کے دلوں میں بسے ہوئے ہیں جناب امیر کبیر سید الحمدانی علی ثانی. وہ تمام جانتے ہیں کہ انہوں نے اس دن اسلام کی ترویج کے لیے، اس محمد و آل محمد کی محبت کے لیے انہوں نے کتنا کام کیا ہے. جب جناب امیر کبیر سید علی حمدانی جب بلتستان خپل میں پہنچتے ہیں، اس وقت اس ایریے کے لوگ، آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، ہم یہاں پر زیادہ اگر بیان کریں گے تو ویڈیو بہت بڑی ہو جائے گی، تو میں مختصراً انشاءاللہ ان کے معنوی کچھ اثرات کی طرف انشاءاللہ اشارہ کروں گا، پھر ہم اصل مطلب کی طرف چلے آئیں گے. جناب امیر کبیر سید الحمدانی نے، آپ دیکھیں جب خپلو میں وارد ہوئے، اس وقت ہم بدھسٹ تھے، تمام بدھسٹ کا وہاں پر مثلا جو دین تھا وہ بدھزم تھا، تو جناب امیر کبیر سید الحمدانی اس بدھ کے راہب سے ملنے کے لیے خپلو پہنچے، تو ان دونوں کے درمیان میں ایک شرط ہو جاتی ہے کہ مثلا امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی نے اپنا دین بیان کیا، اللہ ربی والاسلام دینی والقرآن کتابی والقعبۃ قبلتی ومحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی وابی علی علیہ السلام امامی. اس کے بعد وبعد سید اولادی حسن بن علی ثم اخو سبت التابع لمرزات اللہ الحسین ثم العابد علی ثم الباقر محمد ثم الصادق جعفر ثم کاظم موسیٰ ثم الرضا علی ثم التقی محمد ثم النقی علی ثم زکی العسکری الحسن ثم محمد المہدی صاحب زلوان صلوات اللہ وسلم علیہم اجمعین. تو جب پیش کیا ان کے سامنے، ہمارا عقیدہ بھی ہے، ہم یہی ہمارے کلمات میں گنتے بھی ہیں ہم، تو جب پیش کیا کہ میرا دین دین اسلام ہے، تو اس نے کہا میں کیسے مانوں تمہارا دین حق حقیقت پر ہے اور حق پر ہے، تو اس راہب جو بدھزم کا بڑا تھا اس نے کہا کہ اگر تمہارا دین سچا ہے تو میں تمہیں ایک شرط پہ تمہارے دین قبول کرنے کے لیے تیار ہوں. تو پوچھا وہ کیا ہے، کہا یہ ہے کہ میں تمہیں گھوڑا دے دیتا ہوں، تم اس پر سوار ہو کر اگر پورے خپلو گھوم کر آؤ گے تو واقعی میں تمہارا دین سچا اور واقعی سچا دین سمجھوں گا. تو جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی شرط پر اس شرط کو قبول کر لیتے ہیں، اور قبول کر کے اس راہب نے جب جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی کو جب گھوڑا دے دیا تو دیکھا کہ وہ ایک لوہے کا ہے اور آگ سے مثلا لال ہوا، مثلا آگ کے اندر ڈال کر جب کسی لوہے کو آگ کے اندر ڈال دے تو وہ پورا کیا ہوتا ہے، مثلا پورا لال، یعنی آگ بنا ہوا تو لوہا. جب دے دیا جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی کو، کہا اس پر سوار ہو کر پورے خپلو گھوم کر دکھاؤ. جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی اس پر بیٹھ جاتے ہیں، مثلا بیٹھ کر پورے خپلو گھومتے ہیں،
خپلو گھوم کر جب واپس جب اس راہب کے پاس آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ راہب تو یہاں پر موجود ہی نہیں ہے۔ تو جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم ہمدانی ایک مرتبہ آسمان کی طرح نگاہ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس یہ راہب تو اپنے اس ریاضت کے ذریعے وہ آسمان پر اٹھ رہا تھا۔ تو جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم ہمدانی اپنی جوتیوں کو اتارا، آسمان کی طرف پھینکا، پھینکتے ہی اسے جوتیاں مار کر اس امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم ہمدانی کی جوتیوں نے اسے زمین پر لے کر آیا، اور اس نے آخر میں جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم ہمدانی کے دین کو اس نے قبول کیا۔ یہ ایک معنوی جناب کرامت جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی ہے۔ آپ دیکھیں دوسرا واقعہ ہے، جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ ہمدانی جب جا رہے تھے کسی بلتستان کے کسی ایریے میں، تو ایک جگہ پر ایک عورت بیٹھی ہوئی ہے اور دیکھ رہی ہے کہ مثلاً بیٹھی ہو اپنے گھاس واس مثلاً وہاں کاٹ رہی ہے، جو مثلاً فصل اگنے کے بعد جو گھاس ہماری اضافی ہوتی ہے تو اس کو ہم کاٹ دیتے ہیں تاکہ وہ فصل کے لیے معنی نہ بن جائے، مثلاً فصل کو وہ اگنے نہیں دیتی ہے، زیادہ مثلاً اس کا خوشہ خوبصورت نہیں ہوتا ہے، تو ہم چھوٹے چھوٹے ان گھاس کو ان سے الگ کرتے ہیں۔ تو جب گھاس کو الگ کر رہی تھی تو جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی اس کے پاس آیا، کہا اگر ہو سکتا ہے تو مجھے ایک پانی گلاس دے دو، ایک گلاس پانی، یا مجھے تھوڑا سا اس وقت میں یا لسی دے دو۔ تو اس عورت نے جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی کو واپس جواب میں یہی کہا کہ تم خود جا کر لے لو، مجھے اور کام نہیں ہے کیا، میرا خود کا کام ختم نہیں ہوا ہے۔ تو جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی نے اسے کہا بس تم کام میں مشغول رہو۔ تو آج تک وہاں کہتے ہیں کہ وہ گھاس اگتا ہی رہتا ہے، ختم ہی نہیں ہوتا ہے۔ تو دیکھیں یہ کرامت ہے امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی، یعنی اہمیت نہیں دی جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی کو اس خواتین نے۔ تو اس کے بعد اسی طرح ایک دوسرا واقعہ ہے، آپ دیکھیں تھلے کہی ہے، مثلاً جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی وہاں پر پہنچے، بلتستان کے ایریا ہی ہے، گاؤں کا نام ہے، تو وہاں ایک عورت سے اسی طرح دوبارہ کہا کہ مثلاً مجھے ایک پانی کا گلاس یا ایک لسی کا گلاس دو۔ تو اس خواتین نے پلٹ کر دیکھا، کہا کہ آپ بیٹھ جاؤ، میں آپ کے لیے ایک پانی گلاس یا ایک لسی گلاس لے کر آتی ہوں۔ یہ عورت چلے جاتی ہے اور جا کر اسے پانی جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پانی کا گلاس یا لسی ہو لے کر پیش ہو جاتی ہے اور کہتی ہے یہ لیجئے آپ اس کو پیجئے۔ جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پیا اس کے بعد ایک دعا کی، وہ بھی یہی فالتو گھاس وہاں سے چگ رہی تھی، تو دیکھا ایک مرتبہ کام کر رہی تھی، دیکھا کہ ایک مرتبہ جو فالتو گھاس نکلی ہوئی ہماری فصل میں ہوتی ہے، تو دیکھا کہ ایک مرتبہ خود سے خود سوکھ گئی ہے۔ تو وہ کہتی ہے ایک مرتبہ پیچھے پلٹ کر دیکھا تو اس نے جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی کو نہیں پایا، تو کہا کہ یہ تو ایک بزرگ شخصیت ہوں گے، پیچھا کیا جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی کا، لیکن جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی کیا ہوئے، انہیں نہیں ملے۔ اور آج تک کہتے ہیں کہ اس جگہ پر جو گھاس ہے وہ گھاس جیسے نکلتی ہے اگتی ہے، لیکن اگنے کے بعد خود بخود کیا ہوتی ہے، خشک ہوتی ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ اس کھیت پر جا کر اس گھاس کو کیا کیا جائے، وہاں سے اس کھیت فصل سے الگ کی جائے۔ تو جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی کرامات کے کراماتی سلسلے میں بھی جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی نے کوئی فیلڈ باقی نہیں چھوڑی، اور جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی نے علمی لحاظ سے بھی اتنے رسالے لکھے اور تمام وہ کام انجام دیا جو دین اسلام کے لیے کیا تھے، ضروری تھے، اور دین اسلام کو ترویج دینے کے لیے ان کی زیادہ اس وقت ضرورت تھی۔ تو جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی کا اگر آج ہم دیکھیں تو انہیں نے اسی سلسلے سے تین رسالے لکھے ہیں۔ جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی نے مودت اہل بیت علیہم السلام میں تین کتابیں لکھی ہیں، ایک ہے مودت القربا جو 14 معصومین کے نام سے انہوں نے لکھی، اور خطبے میں بیان بھی کیا ہے اس رسالے کے کہ میں اس نے اس آیے سے اس آیے کو دے کر آیے کو پڑھ کر اسی آیے کا نام میں نے یہاں پر جو آیا تھا مثلا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودت فی القربا، اسی لیے میں نے اس آیے کے ضمن میں نے اس کتاب کا نام مودت القربا رکھا ہے۔ اس نے امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے خطبے میں اس کو بیان کیا ہے۔ تو دیکھیں اس کے بعد دوسری جو کتاب ہے کتاب السبعین فی فضائل الامیر المومنین، تقریباً جناب امیر کبیر صلی اللہ علیہ وسلم دانی نے 70 احادیثیں وہاں نقل کی ہیں،
70 احادیث اہل بیت علیہ السلام کی شان میں اور جناب امیر کبیر سے جناب امیر المومنین علی علیہ السلام والسلام کی شان میں جناب امیر کبیر سے ہمدانی نے لکھی ہے. اور تیسری جو کتاب ہے روضۃ الفردوس، مودت اہل بیت اور فضیلت محمد و آل محمد کو انہوں نے وہاں بیان کیا ہے. تو آتے ہیں آئے دیکھیں جناب امیر کبیر سے ہمدانی نے جو پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیثیں ہوں یا اہل بیت علیہ السلام سے، مودت اہل بیت علیہ السلام پر جتنے بھی حدیثیں ان کو ان کتابوں میں لا کر ذکر کیا ہے اور بیان کیا ہے. آپ دیکھیں میں چند کلمات چند احادیثیں میں یہاں پر